बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद उस्मान मुगल और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल प्लेटफॉर्म। आपकी नज़र से एक स्टोरी गुजरी होगी बलूचिस्तान के हवाले से, जिसमें रस्म व रवाज या रवायात या फिर गैरत के नाम पर खातून को जो है वो कत्ल किया गया, और यह कत्ल जो है वो जिरगे के फैसले के तहत जो वो किया गया है। और इसमें जो मकतूला थी उसके अपने जो वालिदैन थे वो भी इसके अंदर शामिल थे। इसमें अहम पेशरफ्त हुई है कि जो मकतूला थी बानो सतकज़ई, उसकी जो वालदा थी, उनकी वालदा की जानिब से बाकायदा तौर पर सोशल मीडिया पर एक वीडियो बयान जारी किया गया, जिसमें उन्होंने इस कत्ल की न सिर्फ मुकम्मल तौर पर हमायत की और बल्कि इस बात का भी एतराफ़ किया कि उनके जो बलोची रवायात हैं, जो रसूम है उनके, उसके मुताबिक इस खातून को ठीक सज़ा दी गई है। यानी अपनी बेटी को उन्होंने उसके कत्ल का न सिर्फ एतराफ़ किया बल्कि इस फैसले को दुरुस्त करार दे दिया। इसमें हैरान कुन इंकशाफ ये भी हुआ है कि जो मकतूला थी बानो सतकज़ई, वो अपने घर से कुरान पाक लेकर निकली और उसने अपने बच्चों को कुछ हदायत दी थी, वो आपकी गोश गुजार करूँगा। उसमें उन्होंने बताया था अपने बच्चों को कि आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपने वालिदैन का भी ख्याल रखिएगा। उनका जो सबसे छोटा बेटा था उसकी जानिब से ये बयान भी सामने आया कि मेरी वालदा हज पर जा चुकी हैं। मतलब वो बच्चे इतने छोटे हैं, उनको अभी तक इस बात का यकीन नहीं हुआ कि उनकी वालदा को बड़े मजमे में कुरान पाक हाथ में लेने के बाद उनको वहाँ पर बड़ी बेरहमी और बेदर्दी के साथ जो है वो कत्ल किया गया। इस पर सारा मुआशरा जो है वो शर्मसार है। हमारे रसूम, हमारे रवायात, हमारे रवाज, ये बहुत सारी चीज़ें जो है वो पसे पर्दा जा चुकी हैं, क्योंकि ऐवान में बैठे हुए जो लोग हैं उन्होंने इस मामले के ऊपर लबकुशाई ज़रूर की है, लेकिन इस पर कानून साजी की ज़रूरत है। ये सारा मामला होने के बाद वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर आग की तरह फैल गई और उस पर बलूचिस्तान हाई कोर्ट की जानिब से उस वक्त चीफ जस्टिस जो थे बलूचिस्तान हाई कोर्ट के, उनकी जानिब से चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान और आईजी बलूचिस्तान को जो वो तलब किया गया। उस वक्त कानून हरकत में आया। एक वडेरे के खिलाफ इब्तदाई तौर पर यह बताया जा रहा था कि रियासत जो है वो काफ़ी कमज़ोर होगी, लेकिन जब रियासत के रिट को चैलेंज किया गया तो रियासत हरकत में आई। 20 मुलजमान के खिलाफ न सिर्फ मुकदमा दर्ज किया गया बल्कि उनको गिरफ्तार भी किया गया। जो मरकजी मुलजम था उसका नाम था बशीर अहमद, और जो सरबराह था उस जिरगे का जिसका नाम था शीर बाज सतकज़ई, जो सतकज़ई कबीले का सब करता धरता था, उसको भी पुलिस ने गिरफ्तार किया। लेकिन हैरान कुन बात यह है कि कोई भी शख्स इस मकतूला की तरफ से इस मुकदमे का मुद्दई बनने के लिए जो वो तैयार नहीं हुआ। बिला आखिर रियासत के अंदर होने वाले इस अंदरनाक और दर्दनाक वाक़े की मुद्दई जो है वो पुलिस को बनना पड़ा। ये पुलिस की मुद्दत में मुकदमा जो है वो दर्ज हुआ। इसमें शीरबाज सतकज़ई के मुहाफिज गिरफ्तार हुए, उनके जो भाई थे वो गिरफ्तार हुए। इल्ज़ाम ये लगाया गया था कि ये मकतूला जो है यह अपने आशना के साथ जो वो भाग गई थी, इसने निकाह किया और इसको सजा दी गई थी। हालांकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। इन दोनों ने ना तो कोई निकाह किया, ना ये इज़्दवाजी किसी रिश्ते के अंदर मुंसलिक हुए, ना ये दोनों आपस में कोई रिश्तेदार थे। इब्तदाई तौर पर कारोबारी लेन देन का तनाज़ा बनाकर जो मकतूल था एहसानुल्लाह, उसको इस सरबराह जो ये जिरगे का सरबराह था शीरबाज सतकज़ई, इसके वहाँ पर डेरे पर बुलाया गया। वहाँ पर यह फैसला हुआ। उस फैसले के बाद इनको सजा दी गई। आप वो दर्दनाक मनाजिर जो है वो देख भी सकते हैं जहाँ पर उस खातून ने कुरान पाक अपने सीने से लगाया हुआ है। लेकिन ये जो लोग थे जिन्होंने भरे मजमे में एक निहत्ती लड़की को अब्दी नींद सुलाने में न सिर्फ सहूलतकारी की बल्कि सीना तान के इन्होंने इस बात के ऊपर फख्र भी महसूस किया कि बलोची रवायात के तहत इन्होंने इस लड़की को, जिसके ऊपर किसी लड़के के साथ जिसका नाम एहसानुल्लाह था, उसके साथ न सिर्फ जिनसी ताल्लुकात इस्तवार करने का इल्ज़ाम आयद किया बल्कि गैर शरई जो ताल्लुकात थे वो भी कायम करने का इसके ऊपर इल्ज़ाम था। जब मुलजमान गिरफ्तार हुए, उनको अदालत के अंदर पेश किया, उनके चेहरे पर किसी किस्म की कोई नदामत जो वो नहीं थी। खातून के 5 बच्चे थे जबकि मकतूल एहसानुल्लाह जो था उसके 6 बच्चे थे। और ये जो बानो सतकज़ई है जिसको कत्ल किया गया है, और इसका जो खामन था उसका नाम नूर था। और सारा मामला होने के बाद इसके बाद हमने देखा ऐवान के अंदर भी बड़ी हवा चली, चीज़ें जो वो सामने आना शुरू हो चुकी। और उसके बाद स्पेशल एक विंग था जिस विंग के तहत इसकी जो इन्वेस्टिगेशन थी वो करवाई जा रही थी। सारे मामले के अंदर कत्ल और दहशतगर्दी की जो दफात हैं वो शामिल की गई हैं। ये बलूचिस्तान का मज़ाफ़ाती इलाका है डेगारी, जहाँ पर ये सारा मामला जो है वो पेश आया है। और इस पर जो मुलजमान थे उनका जिस्मानी रिमांड पुलिस की जानिब से जो वो हासिल किया गया। मकतूला की वालदा जो है वो जिस्मानी रिमांड पर इस वक्त पुलिस की तहवील में है। इसी तर्ज का एक और अफसोसनाक और दिल खराश वाक़या जो है वो आज रावलपिंडी के अंदर पेश हुआ।
چونکہ آج یہ معاملہ جو ہے وہ رپورٹ آج ہوا ہے، اس لیے اس سارے معاملے کا جو ہے وہ آپ کو بیک گراؤنڈ بتائیں گے۔ تھانہ پیر ودائی کا علاقہ ہے جہاں پر 19 سالہ نوبیاتی دلہن جو تھی جس کا نام سدرا عرب گل تھا، اسے بڑی بے دردی اور بڑی بے رحمی کے ساتھ جو وہ قتل کیا گیا۔ اس کے اوپر بھی غیر شرعی تعلقات استوار کرنے کا الزام تھا۔ 11 جولائی کو یہ مقتولہ جو ہے یہ اپنے گھر سے اپنے آشنا کے ساتھ اس پر فرار ہونے کا الزام لگایا گیا۔ 17 جولائی کو اس کو مظفر آباد سے راولپنڈی واپس لایا گیا جہاں پر ایک جرگہ ترتیب دیا گیا، اور اس جرگے کے جو سربراہ تھے جن کا نام عصمت اللہ تھا اور وہ افندی کالونی کے چیئرمین بھی ہے، ان کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے، اور وہ وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی کے بڑے قریبی ساتھی بھی تصور کیے جاتے ہیں۔ باڑہ بازار کے وہ جنرل سیکرٹری بھی ہیں۔ باڑہ بازار کے اندر تجاوزات کے خلاف ہونے والے آپریشن میں جہاں انہوں نے کار سرکار میں مداخلت کی تھی، باقاعدہ تھانہ سٹی کے اندر ان کے خلاف مقدمہ بھی درج ہوا ہے۔ یہ سب کرتا دھرتا ہے، اور جب 18 جولائی کو اس لڑکی کو جرگے کے فیصلے کے تحت جو وہ گلا دبا کر قتل کیا گیا، کیونکہ 18 جولائی کو موسلادھار بارش راولپنڈی میں ہو رہی تھی، انہوں نے اس بارش کا فائدہ اٹھاتے ہوئے مزید جو لوگ تھے وہ اس اپنے جال کے اندر انہوں نے ڈالنا شروع کیے۔ سارے لوگوں کا ایک پورا گروپ تشکیل دیا، اس میں قبرستان کے جو گورکن ہیں اور جو قبرستان کمیٹی کے جو چیئرمین ہیں سیف اللہ، ان کو بھی شامل کیا گیا۔ شدید بارش میں اس قبرستان کے اندر کھدائی کی گئی، قبر تیار کی گئی، وہاں پر اس خاتون کو جو 19 سالہ سدرا عرب گل ہے اس کی وہاں پر تدفین کی گئی۔ قبر کے نشانات جو ہے وہ مٹائے گئے، مٹانے کے بعد ایک نیا ڈرامہ جو ہے وہ رچانے کی کوشش کی گئی۔ 19 جولائی کو تھانہ پیر ودائی کے اندر ایک درخواست دی گئی جو مقتولہ کے اپنے خامد ضیاء الرحمان کی جانب سے دی گئی تھی، اور ایف آئی آر میں جو درخواست تھی اس میں موقف کیا اختیار کیا گیا تھا؟ موقف یہ اختیار کیا گیا تھا کہ 17 جنوری سال 2025 کو سدرا عرب گل کے ساتھ جو مدعی مقدمہ ہے جو بننا چاہ رہے تھے ان کی شادی ہوئی ہے، اور 11 جولائی کو وہ گھر سے فرار ہو گئی ہیں۔ اس میں 10 تولے زیور، جن میں 7 تولے زیور اس کے اپنے والدین کی جانب سے یعنی مقتولہ کے والدین کی جانب سے، اور 3 تولے جو اس کے خامند ہے ضیاء الرحمان ان کی جانب سے ڈالا گیا تھا، اور 1.5 لاکھ روپے لے کر گھر سے فرار ہو چکی ہیں۔ کبھی خدشہ ہے کہ وہ اپنے آشنا عثمان کے ساتھ جس کا تعلق مظفر آباد سے ہے اس کے ساتھ فرار ہو گئی ہے۔ یہ درخواست دی گئی تھی۔ پولیس نے اس کے اوپر مقدمہ درج کرنے سے خیر انکار تو نہیں کیا، پولیس نے کہا سارے معاملے کی تحقیقات کی جائیں گی اور اس کے بعد مقدمے کا اندراج کیا جائے گا۔ اور جو مقتولہ کا خامند تھا اس نے سی پی او راولپنڈی سید خالد محمود ہمدانی کو درخواست دی کہ ہماری درخواست پر جو وہ مقدمہ درج نہیں کیا جا رہا۔ سی پی او راولپنڈی کی ہدایت پر تھانہ پیر ودائی کو 21 جولائی کو مقدمہ درج کرنا پڑا۔ مقدمے کے اندراج کے بعد جب پولیس نے مزید تحقیقات کا آغاز کیا تو پتہ چلا کہ 17 جولائی کو یہ لڑکی اپنے علاقے کے اندر موجود تھی، جس کی پولیس نے سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے وہ حاصل کی۔ فوٹیج کے اندر اس لڑکی کو جس کا تعلق جو ہے وہ ایک پٹھان فیملی سے ہے، اس کو ابائے کے اندر ایک لوڈر رکشے کے اوپر بیٹھتے ہوئے دیکھا۔ اس کے بعد پولیس کو شک گزرا، پولیس نے مقتولہ کا جو خامند ہے ضیاء الرحمان اسے گرفتار کیا۔ اس کے بیان پر مقتولہ کا جو سسر ہے اسے بھی گرفتار کیا گیا۔ یہ اسی طرح تحقیقات جو ہے وہ مزید بڑھتی گئی، مزید لوگ پولیس کے ریڈار پر جو ہے وہ آتے رہے۔ قبرستان کا جو گورکن تھا راشد اسے بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ قبرستان کمیٹی کے جو چیئرمین ہے سیف اللہ ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ جرگے کا جو سربراہ ہے عصمت اللہ، جس نے یہ جرگے میں یہ فیصلہ دیا تھا کہ ہماری پٹھان روایات کے مطابق لڑکی نے جو ہے وہ ہماری عزت خراب کرنے کی کوشش کیا، لہٰذا اسے غیرت کے نام پر قتل کیا جائے، اور اس سارے فیصلے کی جو مقتولہ کے والدین ہیں، اس کی جو والدہ ہیں، اس کے بھائی ہیں، اس کے والد ہیں، انہوں نے اس سارے معاملے کی جو ہے وہ حمایت کی، اور بالآخر اس لڑکی کو قتل کر دیا گیا۔ قتل کے بعد اب چونکہ بہت سارے لوگ اس سارے معاملے میں گرفتار ہو چکے ہیں، اور قتل کس طرح کیا گیا پولیس کی مطابق ابتدائی طور پر اس لڑکی کو گلا دبا کر جو وہ قتل کیا گیا۔ قبر کے نشانات جو ہیں وہ اس لیے مٹا دیے گئے کہ راولپنڈی کے اندر ان دنوں موسلادھار بارشیں چل رہی تھی اور اس کا فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کی گئی۔ راولپنڈی پولیس کی جانب سے راولپنڈی کی جو مقامی عدالت ہے قمر عباس تارر ہیں مجسٹریٹ سیکشن 30 کے، ان کی عدالت کے اندر درخواست دائر کی گئی ہے کہ مزید تحقیقات اور مزید شواہد اکٹھے کرنے کے لیے قبر کشائی ضروری ہے۔ اس لیے عدالت نے ٹی ایم اے اور دیگر جو ادارے ہیں ان کو یہ ہدایات دی ہیں کہ وہ سارے معاملے میں پولیس کی معاونت کریں۔ کل اس مقتولہ کی قبر کشائی کی جائے گی جس کی 17 جنوری سال 2025 کو اس شخص کے ساتھ ضیاء الرحمان کے ساتھ شادی ہوئی تھی۔ اس کے بیان پر پولیس نے 496A کی جو دفعہ شامل کی گئی تھی اس سیکشن کو تبدیل کر کے قتل کی دفعات جو وہ شامل کر لی ہیں، اور یہ 2 افسوسناک واقعات تھے جو اپنے ولاگ کے ذریعے آپ کی گوش گزار کیے۔ کل بھی اس سارے معاملے پر ایک ولاگ کروں گا کہ قبر کشائی کے بعد کیا کیا چیزیں سامنے آئی ہیں، مزید کون کون اس سارے معاملے کے اندر سہولت کاری کا کردار ادا کرتا رہا ہے۔ اجازت دیجیے گا، اللہ نے